بھروسہ، کافر ہے جو شمشیر پہ کرتا ہے بھروسہ، مومن ہے جو بے تیغ بھی لڑتا ہے سپاہی۔ کافر ہے جو شمشیر پہ کرتا ہے بھروسہ، مومن ہے جو بے تیغ بھی لڑتا ہے سپاہی۔ اصغر وہ مومن ہے جو بے تیغ لڑا ہے، اصغر وہ مومن ہے جو بے تیغ لڑا ہے، عباس تو ہاتھوں کا بھی محتاج نہیں۔ کیا بات بابا جب بلند صلوات اللہم صلی علی محمد وآل محمد۔ آئے میں آل محمد کی خوشنی سے اشتاقی بشکر اپنے امام کی دعا میں شامل حاضر کے لیے بابا سے بلند صلوات اللہم صلی علی محمد وآل محمد۔ اپنی اس عبادت کی قبولیت کے لیے پھر بھی آواز بلند صلوات۔ اللہم صلی علی محمد وآل محمد۔ جو مومن مومنات مریض ہیں ان کی شفا یابی، جو مومن مومنات مرحوم ہو چکے ہیں، بالخصوص سید یاور ندوی مرحوم، ان کی ترقی درجات کے لیے آواز بلند صلوات۔ اللہم صلی علی محمد وآل محمد۔ عالم اسلام کی سربلندی، عالم طاغوت کی نابودی کے لیے پھر بھی آواز بلند صلوات۔ اللہم صلی علی محمد وآل محمد۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ الحمد للہ الذی قصرت عن رؤیتہ ابصار الناظرین وعجزت عناته أوهام الواصفين، الصلاة والسلام والتحية والإكرام على النبي المؤيد والرسول المسدد المصطفى الأمجد المحمود الأحمد، سيدنا ونبينا وشفيع ذنوبنا وطبيب نفوسنا أبي القاسم محمد۔ اللہم صلی علی محمد وآل محمد۔ وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين المنتجبين الهداة المهديين، سيما بقية الله في العالمين، روحي وأرواح العالمين في مقدمه الفداء، ولعنة الله على أعدائهم أجمعين من الآن إلى قيام يوم الدين۔ أما بعد، فقد قال الله سبحانه وتعالى في محكم الكتاب المبين، وهو أصدق الصادقين وقوله الحق۔ بسم الله الرحمن الرحيم، فأقم وجهك للدين حنيفا، فطرة الله التي فطر الناس عليها، لا تبديل لخلق الله، ذلك الدين القيم، ولكن أكثر الناس لا يعلمون۔ سلام۔ اللہم صلی علی محمد وآل محمد۔ سورہ مبارک روم کی 30ویں آیت ہے، 30واں پارہ ہے، اور یہ 30واں سورہ ہے اور 30ویں ہی
आयत है सूरह मुबारक रूम की। इरशाद फरमाया फ़अक़िम वजहका लिद्दीन हनीफा, कि आप अपनी सारी तवज्जो, अपनी सारी हस्ती, अपना सारा रुख सरापा वजूद के साथ दीन हनीफ की तरफ आ जाओ। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। यानी पूरी हस्ती के साथ आना है। पार्शल रिलीजन जो है वो इस्लाम में नहीं, सुभान अल्लाह। पूरी तवज्जो के साथ आना है आपने। संडे वाला फकत दीन हमारे यहाँ नहीं। फ़अक़िम वजहका लिद्दीन हनीफा, पूरे सरापा वजूद के साथ दीन हनीफ की तरफ आना है। रुख में तब्दीली नहीं करनी है, सीधा रुख होकर आना है। इस वजह से कि दीन हनीफ की तरफ बताया गया है। दीन हनीफा के बारे में बात नहीं की है, दीन हनीफ की तरफ बताया गया है। फ़अक़िम वजहका लिद्दीन हनीफा, कि आपने क्या करना है, अपना रुख दीन हनीफ की तरफ लेकर जाना है। दीन हनीफ क्या होता है? जिसमें कोई कजी नहीं है, कोई टेढ़पन नहीं है, कोई इन्हिराफ नहीं है और कोई इसमें डेविएशन नहीं है। ऐसा दीन कि जो बिल्कुल स्ट्रेट पाथ है, ऐसा दीन कि जो बिल्कुल स्ट्रेट वे है, ऐसा दीन कि जो बिल्कुल सिरात मुस्तकीम है। हमने क्या करना है? उस दीन हनीफ की तरफ जाना है। दीन हनीफ की तरफ कौन जाएगा? जो खुद सीधा होगा। जो खुद टेढ़ा है वो दीन हनीफ की तरफ थोड़ा जाएगा। सबसे पहले अपनी टेढ़पन को खत्म करना होगा ताकि दीन हनीफ की तरफ आऊं। ये मैसेज दे दिया इस आयत ने। 30वां सूरा और 30वीं आयत ने ये बता दिया है कि अपना सारा रुख दीन हनीफ की तरफ करना है। जब दीन हनीफ की तरफ करना है तो मुझे सीधा होना होगा। मुझे अपनी मन परस्ती की तरफ नहीं जाना है, मुझे दीन परस्ती की तरफ आना है। इस वजह से कि जो दीन हनीफ की तरफ है वो हमेशा सीधा होता है, उसमें हमेशा इखलास होता है, उसमें हमेशा मोहब्बत होती है, उसमें हमेशा भाईचारा हुआ करती है। दीन हनीफ की खूबी है। वरना अल्लाह अगर कह देता कि तुमने दीन की तरफ आना है तो इसका मतलब ये नहीं ये है कि दीन की तरफ आना, क्वालिटी क्यों बताई है? दीन की तरफ आना है वो स्पेसिफिकेशन क्यों बताई है? दीन की तरफ आना है वो खुसूसियत क्यों बताई है? इस वजह से कि ये दीन ऐसा है कि हमेशा खूबियां ही खूबियां इसमें पाई जाती है। माशाअल्लाह। इस दीन में हमेशा खूबियां हैं। दीन हनीफ के मुकाबले में जो दीन होता है वो दीन शिर्क वाला है, वो दीन कुफ्र वाला है, वो दीन निफाक वाला है। इस्लाम अदियान का कायल नहीं, इस्लाम एक ही दीन का कायल है। इसीलिए बता दिया हुवल्लज़ी अरसला रसूलहू बिल हुदा व दीनिल हक लियुज़हिरहू अला दीन कुल्लिही। यानी क्या किया? उस अल्लाह ने भेजा है, अपने रसूल को भेजा, हिदायत के साथ भेजा, हिदायत के साथ भेजा और दीन हक देकर भेजा। क्या बात। यानी मतलब यानी एक दीन हक है और एक दीन बातिल है। जो नबुव्वत के साथ जिसका रिश्ता जुड़ा है वो दीन हक है। जो विलायत और इमामत के साथ जिसका रिश्ता जुड़ा है वो दीन हक है। जो इनसे हट कर है वो दीन बातिल है। दीन हक की तरफ जाना, इस्लाम दीन हक की तरफ कहता है। यानी क्या है? जब दीन हक की तरफ कहा तो दीन हक के लिए क्या है? सबसे पहले मुझे ठीक होना होगा, मुझे हक पे जाना होगा, तब मैं जाकर दीन हक की तरफ जाऊंगा। अच्छा, एक आदमी खुद नहीं चलता है दीन हक पर तो वो दीन हक पे क्या चलाएगा? क्या कहना? सही बात। ये तो ये होता है कि फलसफा का कानून है कि जिसके बाद खुद कुछ नहीं होता, वाके दो शय लाए होते शय, जो खुद कुछ नहीं है वो क्या देगा आपको? फकीर फकीरी के अलावा कुछ नहीं दे सकता, नादार नादारी के अलावा कुछ नहीं दे सकता है। ये दे वो सकता है कि जिस तरह मौला ने फरमाया था, अगर मैं सातों अकालीम
ایک منافق کو دے دوں. بھائی دے سکتے ہیں تو کہہ رہے ہیں دے. ایسے تو نہیں نہ کہہ دیا کہ میں اگر ساتوں اکالین پوری کائنات دے دوں ایک منافق کو. نہج البلاغہ ہے. میں ساتوں اکالین اگر ایک منافق کو دے دوں اسے میں یہ کہوں کہ تو مجھ سے محبت کر, وہ مجھ سے محبت نہیں کرے. عجیب و غریب. ساری دنیا دی جا رہی ہے اسے, ساری دنیا دی جا رہی ہے, اور فقط یہ کہا جا رہا ہے ایک تقاضا ہے, ایک ڈیمانڈ ہے, اور تقاضا کیا ہے کہ تو مجھ سے محبت کر. میرے آقا فرماتے ہیں وہ مجھ سے محبت نہیں کرے گا. اگر میں ایک مومن کو اس کے ناک کے اوپر تلوار رکھ کر اسے کہوں کہ تو مجھ سے دشمنی کر, وہ مجھ سے دشمنی نہیں کرے گا. آپ نے دیکھا, میں اگر ایک کافر کو کہوں, منافق کو کہوں مجھ سے محبت کر, ساری دنیا تجھے دے دوں گا, وہ مجھ سے محبت نہیں کرے گا. ایک مومن کو کہوں, مومن کے ناک پہ تلوار یہ ایک محاورہ ہے, یعنی میں اسے قتل کر دوں, اس کی گردن پہ میں تلوار رکھوں اور اسے میں یہ کہوں کہ تم مجھ سے بغض کر, مجھ سے عناد کر, وہ مجھ سے دشمنی نہیں کرے گا. اس لیے کہ میرے آقا رسول نے کیا خوب فرما دیا ہے. کیا فرمایا, یا علی حب کا ایمان و بغض کا نفاق و کفر. اے علی تیری محبت ایمان پہ دلیل ہے, تیری دشمنی منافقت پہ دلیل ہے. خوشنودی امام علی علیہ السلام, بلند کر صلوات. اللہم صلی علی محمد وآل محمد. یعنی کوالٹیز بتا دی اللہ نے دین کے سلسلے میں. پہلی کوالٹی کیا بتائی کہ دین حنیف ہے. دین حنیف کہ جس میں کوئی کجی نہیں ہے, کوئی وہاں پہ ٹیڑھا پن نہیں ہے, کوئی وہاں پہ انحراف نہیں ہے, کوئی وہاں پہ ڈیویشن نہیں ہے, بالکل سیدھا ہے. دین حنیف کے جس میں یکتا پرستی ہے, دین حنیف کے جس میں توحید پرستی ہے, دین حنیف کے جس میں ہمیشہ وحدانیت پروردگار کی طرف بلایا گیا, وہ دین حنیف. کوالٹیز بتائی اسی میں, اسی آیت میں آپ دیکھیں. یعنی یہ بھی بتا دیا پھر کہ اللہ نے دین حق نازل کیا ہے. اچھا دین حق نازل کیا تو دین حق جو نازل کیا ہے مجھ پر نازل کیا ہے یا ڈبلن والوں پہ نازل کیا ہے؟ کس پر دین حق کو اس نے نازل کیا؟ بس یہ سمجھنے کی ضرورت ہے. معیار یہ ڈبلن نہیں ہے, معیار انگلینڈ والے نہیں ہیں, معیار پاکستان والے نہیں ہیں, معیار دین یا نبی ہے یا علی ہے. معیار دین دنیا والے نہیں بن سکتے ہیں, اس وجہ سے کہ دنیا کس کے پاس جائیں, ہر ایک کی اپنا الگ رخ ہے. یہ ایسے ہیں کہ جن کا اپنا رخ نہیں, یہ وہی کرتے ہیں ما تشاؤون الا ان یشاء اللہ. یہ چاہتے ہی کچھ نہیں ہیں, یہ کچھ نہیں چاہتے, وہی کچھ چاہتے ہیں جو اللہ چاہتا ہے. ما تشاؤون الا ان یشاء اللہ. یہ وہ ہیں جو کہتے ہیں ان صلاتی و نسکی و محیایا و مماتی للہ رب العالمین. یہ ہماری نماز, یہ ہمارے مناسک, یہ ہمارے اعمال, یہ دنیا والوں کے لیے نہیں ہے, اللہ کے لیے. دنیا والوں کے لیے نہیں ہے, یہ دین حق ہے, یہ دین حق ہے. ان صلاتی و نسکی و محیایا و مماتی للہ رب العالمین. یہ میری نماز, یہ میرے مناسک, یہ میرے اعمال, یہ میری زندگی, یہ میری حیات اور میری ممات سب اللہ کے لیے, خدا کے لیے ہے, رب العالمین کے لیے ہے, کسی دوسرے کے لیے نہیں ہے. دین حق کو کہاں سے لینا ہے, معیار کیا ہے؟ پہلی چیز یہ ہے کہ جو ڈیویشن کی طرف جائے اس سے دین نہیں لینا ہے. فارمولہ ہی معیار بتایا, قرآن نے بتایا, کسی دنیا نے نہیں بتایا. آپ نے اگر دنیا میں کوئی چیز لینی ہے, آپ کو گھر کی چیز اگر ضرورت پڑی ہے تو آپ کہاں جائیں؟ گروسری کی ضرورت ہے تو کہاں پہ جائیں گے؟ گروسری شاپ پہ جائیں گے نا. وہاں پہ چاندی کی دکان والے کے پاس جائیں گے تو آپ کو کچھ نہیں ملنے والا ہے. وہ کہے گا بھائی وہ دوسری شاپ ہے, اس کی طرف جائے, ٹائم ضائع نہ کرو. آپ نے پلمبنگ کے سلسلے میں کوئی چیز لینی ہے تو آپ سبزی کی دکان سے, وہاں سے وہ آپ کو نہیں ملے گی.
اب یہی سارا اصول ہے دنیا کا، سبحان اللہ سارا اصول ہے دنیا کا. جو چیز جہاں سے جہاں پہ اہل ہے نا اس سے آپ کو وہاں سے چیز حاصل کرنی. آپ کو دین لینا ہے تو دین بے دینوں سے نہیں ملے گا، اہل دین سے ملے گا. ماشاءاللہ. دین آپ کو بے دینوں سے کبھی نہیں ملے گا. دین آپ کو اگر آپ چاہیں دین کو حاصل کریں آپ کو بنی امیہ کے گھر سے نہیں ملے گا، بنی عباس کے گھر سے نہیں ملے گا، علی کے گھر سے دین ملے گا. نعرہ حیدری. اس وجہ سے دین الحق. اچھا دین حق کو ہم نے لینا ہے. دین حق کو جب ہم نے لینا ہے تو دین باطل سے ہم نے چھٹکارا حاصل کرنا. سبحان اللہ. دین حق کو جب لینا ہے تو پہلی چیز ہمیں بتا دی گئی کہ ایسے دین کو لینا کہ جو دین حق ہے، سبحان اللہ. ایسے دین کو مت لینا کہ جو دین باطل ہے، سبحان اللہ. اس میں آپ کا نقصان ہوگا. بے شک. اس وجہ سے ایسوں کے پاس لینا، ایسوں کے پاس جا کر دین لینا، پہلی چیز یہ ہے دین الحق. مجھے خود حق ہونا پڑے گا. یعنی کیا ہے؟ مجھے حق اور سچ کی طرف جانا پڑے گا. باطل سے سب سے پہلے مجھے کنارے کشی کرنی ہوگی. سبحان اللہ. اگر ایک شخص باطل کی طرف بھی آ رہا ہے اور چاہتا ہے کہ میں دین حق پہ چلوں، وہ نہیں کر سکتا. دھوکہ دے رہا ہے اپنے آپ کو. سبحان اللہ. وہ اپنے آپ کو دھوکہ دے رہا ہے. دین حق کا پھر یہ بات ہے کہ مجھے معیار کو دیکھنا ہوگا. صلوات پڑھنا. دیکھیں باتیں صاف صاف ہیں. باتیں یہ ہے کہ اگر آپ نے دین حق کی طرف، یہ کوالٹی بتائی ہے اللہ نے. جہاں جہاں پہ بھی آپ دین دیکھ رہے ہیں وہاں پہ کوالٹی موجود ہے. سبحان اللہ. دین کو حق کے ساتھ جوڑ دیا، بے شک. دین کو قیم کے ساتھ جوڑ دیا، دین کو حنیف کے ساتھ جوڑ دیا، دین کو خالصتاً لوجہ اللہ کے ساتھ جوڑ دیا. سبحان اللہ. اب حق کی طرف، دین حق کی طرف آپ نے جانا ہے. پہلی چیز یہ ہے کہ میں اگر دین کا فالوور ہوں تو مجھے حق پہ رہنا ہوگا. اگر میں دین کو صحیح معنوں میں جاننا چاہتا ہوں تو اہل حق کی طرف جانا پڑے گا. سبحان اللہ. تو دین حق کی طرف جانے کے لیے آپ کو کہاں جانا پڑے گا؟ آپ کہیں پیغمبر سے پوچھیں، مجھ سے نہ پوچھیں، نہ کسی اور سے پوچھیں. آپ پیغمبر سے پوچھیں یا رسول اللہ ہم نے دین حق کو لینا ہے تو یہ حق کہاں سے ملتا ہے؟ فرمایا یہ حق ملتا ہے علی کے گھر سے ملتا ہے. دین آپ کو وہاں سے جا کر ملے گا. بے شک. فرمایا کہ الحق مع علی وعلی مع الحق. بے شک. سبحان اللہ. میرے اللہ حق کو ادھر پھیر یعنی خود حق کے لیے بھی معیار علی کو بنا. پروردگار حق کو ادھر پھیرنا جدھر میرا علی جائے. تو اب پتہ چل گیا ہے کہ جدھر علی ہے وہ حق ہے اور جدھر علی نہیں وہ باطل ہے. علی کے ساتھ جنگ کر کے تم اپنے حق کو حق کیسے ثابت کرو گے؟ علی کے دشمنی رکھ کے کوئی انسان جنت کی امید پہ بیٹھے گا وہ نہیں ہو سکتا ہے. بے شک. سبحان اللہ. اگر کوئی کہے کہ نہیں علی کے ساتھ جو ہے جنگ کرنی ہے، علی کے ساتھ جنگ کرنے میں بغض علی تو واضح ہوتا ہے، حق کا پتہ نہیں چلتا. نعرہ حیدری. اس وجہ سے کہ علی معیار حق ہیں، علی معیار دین ہے. سبحان اللہ. معیار دین علی ہے، معیار حق علی ہے. اچھا ایسا دین کہ جس میں کسی قسم کی کوئی ہیرا پھیری نہیں ہے. ہیرا پھیرا ویرا دین بنو امیہ کا ہے کہ جس طرح فرمایا گیا بنو امیہ نے، روایت میں ہے، دین کو اس طرح پیش کیا جس طرح وہ بالوں والا کوٹ ہوتا ہے نا اس کو الٹا کر کے پہنے. اس کو الٹا کر کے پہنیں گے تو کیا ہوگا؟ جو بھی آئے گا ڈرے گا. یعنی معصومین نے کیا کیا مثالیں دی ہیں ہمیں سمجھانے. فرمایا کہ بنی امیہ نے اس طرح اس دین کو، ان کی جو پرسپشن ہے، ان کے جو نمائش ہے دین کے سلسلے، انہوں نے جس انداز کے ساتھ اس دین کو ایلیبوریٹ کیا ہے، اس دین کو جس انداز کے ساتھ انہوں نے پیش کیا، تو میں اس طرح پیش کیا کہ جو بھی آتا ہے دین سے خوف کھاتا ہے. اسے دین سے خوف جو کھاتا ہے
وہ دین تو محبتیں بانٹتا ہے، سبحان اللہ اس کے پاس خوف کیوں آتا ہے؟ سبحان اللہ اس وجہ سے کہ ان کی دین کی جو پرسپشن ہے یہ خراب، سبحان اللہ اس وجہ سے کہ وہ کون سا دین ہے؟ یہ وہی ہے جو آ رہا ہے اس وقت، یہ جو اس وقت دیکھ رہے ہیں کہ جسے دیکھ کر مسلمانوں کے خلاف نفرت کا اعلان کیا جاتا ہے، یہ وہی دین ہے بنو امیہ والا۔ اس کے علیوی دین کے ساتھ کوئی ربط نہیں، نہ مرتضوی دین کے ساتھ اس کا کوئی ربط ہے، سبحان اللہ نہ مصطفی دین کے ساتھ اس کا کوئی ربط ہے۔ سبحان اللہ یہ دین بنو امیہ کی آماجگاہ ہے سبحان اللہ کہ جہاں پہ دہشت ہے تو دہشت گردی کر رہے ہیں، سبحان اللہ یہ دہشت گردی وہیں سے شروع ہوئی ہے، اور وہاں سے اگر آپ نے دیکھا کہ یہ جتنی دہشت ہے وحشت ہے یہ ساری کی ساری پھیلا رہے ہیں۔ اسلام تو انس کا مذہب ہے، اسلام تو فکر کا مذہب ہے، اسلام نے تو ہمیشہ نظر و حکمت کی طرف اور فطرت کی طرف انسان کو موڑا ہے۔ اسلام میں کہاں سے آ گئی یہ دہشت گردی؟ اسلام میں کہاں سے آ گئی یہ دہشت گردی؟ اسلام میں کہاں سے آ گئی ایکسٹریمزم؟ اسلام میں کہاں سے آ گئی ریڈیکلائزیشن؟ یہ ساری کی ساری جتنی بھی ریڈیکلائزیشن ہے، ایکسٹریمزم ہے، یہ سارے کا سارے اس کا اسلام کے ساتھ کوئی ربط نہیں، سبحان اللہ یہ بعد میں بنائی گئی، یہ بنو امیہ والے، اس وجہ سے کہ گلے کاٹنے والا اسلام بنو امیہ کا ہے، گلے دینے والا اسلام بنی ہاشم کا ہے۔ اس وجہ سے کہ اسلام نے ہمیشہ انس سکھایا ہے، اسلام نے ہمیشہ محبت سکھائی ہے، اور اس منزل پر آ کر دین حنیف کی طرف جس میں کسی قسم کی کوئی ہیرا پھیری نہیں ہے، کوئی دھاندلی نہیں ہے، جس دین یہ دھاندلی والا دین اور توڑ مروڑ کر جو دین کو پیش کرتے ہیں وہ اور، وہ دین کے جس میں ویل للمطففین کے جو ناپ تول میں دھوکہ بازی کرتے ہیں، نہ فقط ناپ تول میں شاپ کے اوپر، دین کے سلسلے میں بھی اگر کوئی دھاندلی کرتا ہے تو وہ بھی عیسائی کا مصداق ہے۔ اس وجہ سے وہ دین کو جو خالص ہے، الا للہ دین الخالص، سبحان اللہ سبحان اللہ دین بھی اللہ کا دین، جہاں پہ بتایا گیا خالص، وہاں پہ بتایا گیا حنیف، اس کے ساتھ ساتھ بتایا گیا ذالک الدین القیم، سبحان اللہ محکم ہے دین تمہارا، استوار ہے دین تمہارا، سبحان اللہ یعنی جب تم دین پہ رہو گے مضبوط رہو گے، دستے نگر دوسروں کو نہیں رہو گے، جب بے دین ہو جاتا ہے تو دوسروں کے سامنے ہاتھ پھیلتا ہے، سبحان اللہ اس کی وجہ یہ ہے۔ اور پھر یہ ہے کہ دین اتنا محکم ہے، سب سے پہلی چیز کیا ہے مجھے بتائی گئی کہ ہمیشہ محکم اور استوار رہنا ہے، ڈٹ کے رہنا ہے، اور دین قیم والا جو ہوا کرتا ہے، جو دین قیم کا معیار بنا کرتا ہے، وہ اس قدر مضبوط ہوتا ہے، باقی بھاگتے ہیں تو بھاگ جائیں، اس نے نہیں بھاگنا، اس وجہ سے کہ دین قیم رکھا ہوا ہے۔ اسی وجہ سے مولا سے پوچھا کہ باقی جو سارے چلے گئے تو آپ بھی چلے جاتے، فرمایا کہ کیا میں ایمان کے بعد کفر اختیار کرتا؟ دین قیم کا جو معیار بتا دیا گیا، دین کیا ہے، صفات بتائی ہیں اسلام نے، دین کی خصوصیات بتائی ہیں اسلام نے، دین کی اسپیسیفکیشن بتائی ہے اسلام نے، ایک ساتھ ساتھ تو یہ ہے کہ ہمیں خود بھی اپنی جو ویلیو ہے دین کے سلسلے میں ایویلیوشن جو ہے نا ہمیں خود بھی کرنی ہے کہ ہم خود کس معیار کے اوپر ہیں دین کے، سبحان اللہ ہم کیا دین خالص پر ہیں؟ اگر دین خالص پر ہے تو ہم نے اپنے آپ کو کتنا خالص کیا ہے؟ سبحان اللہ سبحان اللہ دین حق کے ہم دعوے دار ہیں، ہم کتنا حق کے اوپر چلتے ہیں؟ ہم دین قیم کے ماننے والے ہیں، ہم خود کتنے قیم ہیں؟ یہ قیم بننے کے لیے ہمیشہ انہیں دیکھنا ہوگا کہ جو معیار دین ہیں، جو معیار قیم ہیں، جو معیار حق ہیں، جو معیار تدین ہیں، جو معیار شریعت ہیں۔ سبحان اللہ یہی چیز ہے، اگر انسان سمجھ جائے اس بات کو کہ اتنا پورے کا پورا فوکس جو اللہ سبحانہ و تعالی نے رکھا ہے یہاں پہ، پوری کی پوری کنسنٹریشن کی ہے، کیا ہے؟ فَأَقِمْ وَجْهَكَ لِلدِّينِ حَنِيفًا، تمہاری ساری عزتیں دین کے ساتھ وابستہ ہیں، سبحان اللہ ساری عزتیں دین کے ساتھ وابستہ ہیں۔ اگر کسی کو جاب دی جاتی ہے، ٹھیک ہے، یا مثلا جو ہے کسی کو سیکیورٹی کے لیے کہا جائے کہ ماشاءاللہ اس کو اتنی ہم پے کریں گے، اتنا اس کی ویج ہوگی، اتنا اس کی اینول انکم ہوگی سیکیورٹی کے لیے، تو کھاتا رہا ہے نا سیکیورٹی کے صدقے میں، صحیح ہے؟ اگر وہ اپنی جاب کے ساتھ جب بھی کسی کوئی خطرہ آتا ہے تو بھاگ جائے،
बात सही है ना। अगर को खतरा आ जाता है, काम वो क्या क्या आ रहा है, सिक्योरिटी का कर रहे हैं इसलिए, लेकिन जब जान की बात आती है तो भाग जाए तो पैसा हलाल तोड़ा हुआ, पैसा तो हराम हो गया। क्या बात। इस वजह से कि जिस बुनियाद पर इसको पैसे दिए जा रहे थे, इसने वफा नहीं की है अपनी जात के साथ। इस्लाम में एक चीज आपको बताऊं, मेरी इज्जत, आपकी इज्जत, सारी की सारी इज्जतें, इस्लाम की जितनी इज्जतें सारी की सारी दीन के सदके में वाबस्ता हैं। सुभान अल्लाह। हमारी शराफत दीन के लिए, दीन की वजह से होती है इज्जत इंसान की। जितनी इज्जत होती है, आपने देखा कोई इमाम बारगाह का सदर है, कोई इमाम बारगाह का सेक्रेटरी, ये सारे लोग उसकी इज्जत करते हैं। किस वजह से इज्जत करते हैं? इज्जत करते हैं कि मौला के दर का खादिम है, इस वजह से इज्जत करते हैं। यानी क्या है कि सारे का सारा जो सिलसिला है जुड़ा हुआ है दीन के साथ। दीन हमें इज्जत देता है, दीन हमें आनर देता है, दीन हमें रिगार्ड देता है, दीन हमें तज़्को एहतिशाम देता है। दीन पे जब बात आ जाए, अपनी जात को नहीं देखना, दीन को देखना है। इसको अगर इंसान मेयार बनाए तो बहुत सारे मसले इंसान के हल हो जाते हैं। इस वजह से कि मेयार, हमने जितनी इज्जतें हासिल की, इज्जतें किस बुनियाद पे हासिल की? दीन की वजह से हासिल की। लिहाजा दीन पे किसी चीज का कोई सौदा नहीं हो सकता। सुभान अल्लाह। जाती नुकसान होता है तो होता रहे, दीन पर कभी नुकसान नहीं होने पाता। सुभान अल्लाह। माल का नुकसान होता है तो होता रहे। आपको पता है, अब मेरे सामने घड़ी भी नहीं है और मुझे कोई पता नहीं है जब फिर सलवात पढ़ेंगे। इसीलिए तो बोला है सलवात पढ़ना। मेरे मौला ने एक हिस्सा माल का, किसने? मौला इमाम जाफर सादिक है। एक बाग था कि जिसकी फरमाइश की जितनी मनफियत होगी, इसका जितना पैसा आएगा हमारी शीयों पे खर्च करना है, जिन पे खर्च करना जिनमें इख्तलाफ हो जाए। पैसों की वजह से अगर मसला हल होता है तो मेरा पैसा हाजिर है। एक दफा क्या हो गया, दो मोमिनीन के दरमियान झगड़ा हो गया। झगड़ा किस बुनियाद पे? इसने इतना मेरा देना है, इसने इतना मेरा देना है। तो आया मौला का वकील, फरमाया पैसों से मसला हल होने, आगे पैसों से मसला हल हो जाए। कहा कितना पैसों का इख्तिलाफ है? कहा इतना है। फरमाया ये ले लो पैसा, तुम दोनों मवाली हो, आपस में प्यार के साथ रहा करो। पैसों की वजह से मसला हल होता है तो ये ले लो पैसा। उसके बाद जो नाग था ना, उसे शर्म आई। उसके बाद उसने आकर कहा कि मुझसे वैसे ज्यादती हो गई, मुझे इस तरह नहीं करना चाहिए था, मुझे वो पैसा नहीं लेना चाहिए था। फौरन गया मौला के वकील के पास कि ये मैं पैसा वापस करता हूँ, आप ये वापस ले लीजिए। कहा नहीं, ये मेरे मौला जिसे दे देते हैं वापस नहीं लेते, ये मेरा पैसा नहीं था, ये मेरे आका का पैसा था। आका का पैसा था? कि हाँ, ये मेरे आका इमाम जाफर सादिक अलैहिस्सलाम ये उन्होंने कोई एक मत मखसूस करके रखी हुई है मेरे मौला ने, फकत अपने शियों में। क्या इनके दरमियान इख्तिलाफ नहीं होने पाए? पैसों से अगर मसला हल होता है, पैसों से मसला हल होता है तो ये पैसे ले लो, इन्हें आपस में लड़ने न दो। अरे आपस में नहीं लड़ने देना चाहिए। पैसों से मसला हल होता है तो हल हो जाए। कहते हैं कि अच्छा मौला ने, मैं हाँ, जो फलां बाग है ना वो फकत इसी काम के लिए, इसी काम के लिए। जब भी पैसों का मसला आ जाए, मौला कभी नहीं चाहते हैं, ये बात ज़हन में रहे। हमेशा कोशिश यही रही है, कोशिश यही रही है कि इंसान क्या है, दीन खालिस की तरफ रहे। दीन खालिस की तरफ रहेगा तो फिर क्या है, इंसान हर किस्म की जो इंसान के अंदर होती हैं, सब की सब चीजें खत्म हो जाया करती हैं। खालिस अगर दीन सीखना है ना, तो मैं एक जुमला कह के तमाम कर रहा हूँ। जुमला क्या है? दीन खालिस को अगर देखना है, दो जुमले कहता हूँ, अपनी तरफ से नहीं,
دو جملے ہیں. ایک دین اتنا خالص ہے, فرمایا دنیا والوں کو نہیں کہا بلکہ اللہ سے خطاب کہہ کے کہا, اللہ کو مخاطب کہہ کے کہا, الہی ما عبدتک خوفا من نارک ولا طمعا فی جنتک بل وجدتک اہلا للعبادت فعبدتک. میرے اللہ میں جو عبادت تیری کرتا ہوں, نہ جنت کے شوق سے تیری عبادت کرتا ہوں نہ جہنم کے خوف سے تیری عبادت کرتا ہوں, میں تو تجھے لائق عبادت سمجھتا ہوں تو تیری عبادت کرتا ہوں. علماء حق خصوصاً مولانا صاحب بلند تر صلوات. بتا دیا کہ خالص کیا ہے. دنیا والوں کو بھی کہہ سکتے ہیں میرے صحابیوں سنو, اے امت سنو. نہیں, دنیا کو نہیں کہا, دنیا کو نہیں کہا, خطاب اللہ کو کہا, الہی میرے اللہ. یہ کوئی نہیں کہہ سکتا اس طرح, میرے اللہ یعنی الہی ما عبدتک. یہ معمولی بات نہیں ہے, اس کی گہرائی میں جاؤ, سبحان اللہ سبحان اللہ, اس کی ڈیپتھ میں جاؤ, پھر آپ کو پتہ چلے گا. سبحان اللہ. بندوں کے سامنے باتیں کرنا اور ہیں, خدا کے سامنے بات کرنا اور ہے. بندوں سے انسان بہت کچھ چھپا سکتا ہے, اس سے کوئی چیز نہیں چھپ سکتی ہے. ستار العیوب ہے وہ. دنیا کے سامنے تو آپ ہر ایک کی بات چھپا سکتے ہیں, ہاں جی یہ ہو گیا, جی ہاں جی وہ ہو گیا, اس سے تو کوئی نہیں چھپ سکتی نا. سبحان اللہ. وہ تو اندر کو بھی جانتا ہے, باہر کو بھی جانتا ہے, ہماری ساری حیثیت کو جانتا ہے, ہمارے سارے جتنے بھی مسائل ہوتے ہیں سب کو وہ جانتا ہے, اس سے کوئی چیز چھپا نہیں سکتا. اور مولا نے خطاب دنیا کو نہیں کیا ہے, نہ اہل دنیا کو کیا ہے, مولا نے خطاب کیا اللہ کو. مولا نے مخاطب کر کے کہا, الہی ما عبدتک خوفا من نارک. میں نہیں, نہ یہ جنت کے شوق سے جہنم کے خوف سے تیری عبادت نہیں کرتا. اور اس کے بعد مولا نے ایک عزت کا معیار یہ بتایا. دنیا میں عزت تمہیں چاہیے نا, دنیا میں عزت چاہیے, مولا کے پاس آئے, اسے صحیح پتہ چلتا ہے کہ عزت کہاں ہے. سبحان اللہ. دنیا میں معیار عزت اگر کسی کو چاہیے, فرماتے ہیں دنیا میں تمہیں عزت چاہیے تو آج جو میں تمہیں بتا دوں, یہ مناجات ہیں میرے مولا کی. امیر المومنین علی ابن ابی طالب فرماتے ہیں کفا بی اذن ان تکون لی رب. سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان میرے لیے یہ عزت بہت ہے کہ تو میرا رب ہے. میرے لیے عزت بس, اس سے بڑھ کر تھوڑی عزت ہے. مجھے دنیا میں کوئی پوسٹ نہیں چاہیے, مجھے دنیا میں کوئی آنر نہیں چاہیے, مجھے عزت یہ بہت ہے. الہی کفا بھی عزت, میرے لیے دنیا میں یہ عزت بہت ہے کہ تو میرا رب ہے, اور میرے لیے یہ فخر کافی ہے کہ میں تیرا بندہ ہوں, تیرا بندہ ہوں. یہ مناجات ہیں. دین خالص دیکھنا تو یہاں سے آپ کو ملے. سبحان اللہ. دین خالص کا اگر معیار دیکھنا ہے تو آپ کو یہاں سے ملے گا دین صحیح, صاف, شفاف, اس میں کسی قسم کی کوئی ملاوٹ نہیں ہے, خالصتاً لوجہ اللہ ہے. تو ان کے ہر ادا کو دیکھیں, وَيُطْعِمُونَ الطَّعَامَ عَلَىٰ حُبِّهِ مِسْكِينًا وَيَتِيمًا وَأَسِيرًا. ہم نے فقط کھانے کی حد تک دیکھا ہے کہ وہ کس حد تک خالص ہوا کرتے ہیں, اپنے جان کی حد تک نہیں دیکھا ہے. ایک دفعہ تو یہ ہے نا کہ انسان ٹھیک ہے بھوکا رہ سکتا ہے, وَيُطْعِمُونَ الطَّعَامَ عَلَىٰ حُبِّهِ مِسْكِينًا وَيَتِيمًا وَأَسِيرًا إِنَّمَا نُطْعِمُكُمْ لِوَجْهِ اللَّهِ لَا نُرِيدُ مِنكُمْ جَزَاءً وَلَا شُكُورًا. دنیا کے کوئی تھینک یو نہیں چاہیے مجھے. یہ اہل بیت, دنیا سے کوئی تھینک یو نہیں چاہیے, دنیا سے کوئی شکریہ نہیں چاہیے, دنیا سے کوئی جزا نہیں چاہیے. جب انسان اس منزل پر آتا ہے کہ مجھے شکریہ نہیں چاہیے دنیا کا, اللہ خود کہتا ہے میں تمہارا شکریہ ادا کروں. یہ ایک دفعہ یہ ہوتا ہے ایک انسان یطعمون الطعام کی منزل پر آتا ہے. شیعہ اس منزل پر, شیعہ اس منزل کا نام ہے حقیقت. شیعہ اس ویسے نہیں ہے, شیعہ کا ہر جو منزل ہے اس کا مرحلہ زندگی وہ اس منزل کی اوپر ہونا چاہیے. اور پھر ایک دفعہ نہیں ہے کھانے کا مسئلہ کہ کھانا دے دیا
बात आपने सारी सुनी है, लेकिन एक और भी बात सुनने के साथ साथ, बिस्मिल्लाह। जान पे मसला आता है तब भी दे देते हैं, सुभान अल्लाह, बेशक। खाने तक मौकूफ नहीं है। एक खुतबा में है, खुतबा में है, जंग में है, मुकाबले में आता है एक मुनकर अली, जब मुकाबले में आता है तलवार को इस तरह लहराया और वो एक चट्टान के साथ लगी और टूट गई। था बहादुर, बुज़दिल नहीं था, वरना वो भाग जाता। सुभान अल्लाह। वहीं पर रुक गया, रुका। इमाम ने पूछा क्या खबर है, क्या बात है? यहाँ खाने की बात नहीं हो रही, यहाँ खाने की बात नहीं है, यहाँ जान की बात हो रही है। पूछा क्या बात है? कहा मैंने सुना है कि आप बड़े करीम इमाम हैं, मैंने सुना है कि आप बड़े करीम इमाम हैं। आप करीम हैं तो अपनी तलवार मुझे दे दें। जो किया आपने, आप करीम हैं तो आप अपनी तलवार मुझे दे दें। इमाम ने वहीं खड़े होकर तलवार को फेंका। शुजाअत के कूचे से वो वाकिफ था, शुजाअत के कूचे से वाकिफ था, शुजाअत के अदाओं से भी वो वाकिफ था, शुजाअत के खदो खाल को वो जानता था, शुजाअत के सारे नुकूश को वो पहचानता था। फौरन वहां पे क्या किया उसने, कदमों में गिरा और कदमों में गिरकर कहा अशहदु अन्ना मुहम्मद रसूलुल्लाह, अशहदु अन्ना अली वलीयुल्लाह, कि मैं गवाही देता हूँ, रब की गवाही दी, तौहीद की गवाही दी, नबुव्वत की गवाही दी, विलायत अली की गवाही दी। मोहम्मद व आले मोहम्मद बुलंद तर सलावत। अब मुझे एक जुमला कहना है यहाँ पे। मैं कहता हूँ कि अमीर अल मोमिनीन ने काफिर की गर्दन को नहीं काटा, कुफ्र की गर्दन को, कुफ्र की गर्दन को काटा। यही मासूमीन की खूबी है। आप उनकी जितनी भी स्पेसिफिकेशन देखें, खुसूसियात देखें मासूमीन की, जुर्म से नफरत कराते थे, मुजरिम को साथ लाते थे। ये आप अहलबैत की आप देखें। आपको मैं चूंकि मौजू में जाना चाहता हूँ दूसरी तरफ भी, आप अपने मासूमिन, ये अगर आपको देखना है ना तो फकत 2 सीरतें हैं, उनको आपको पढ़ना पड़ेगा। आपको ज्यादा लंबा चौड़ी ज़हमत की कोई जरूरत नहीं। पहली सीरत पैगंबर इस्लाम की देखें, उसके बाद फासला बना दें। वैसे तो बिला फसल के मानने वाले पहली जो क्या करना है, आपने सीरत को पढ़ना है पैगंबर इस्लाम की, दूसरी आपको सीरत पढ़नी है अमीर अल मोमिनीन। आपको यहाँ 2 सीरतों में एक चीज बड़ी सिंपल सी नजर आएगी, बाकी उस गैप में रहना। ये जो 2 सीरतें ऐसी हैं, यहाँ पे कोई पकड़ धकड़ नहीं हुआ करती थी, यहाँ पे दरवाजों के पास जाकर झांक के देखा नहीं जाता था। ये आप 2 सीरतें बिल्कुल आपके सामने वाज़ेह हैं। यहाँ पे कोई ऐसा नहीं होता कि शीशे से देखा जाए अंदर क्या हो रहा है। इस्लाम हराम इसे करार देता है। इस्लाम कहता है नहीं, तुम्हें क्या आप पहुंचते कि दूसरे के दरवाजों की तरफ देखो। छलांग लगाना तो कुजा, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, बहुत उम्दा। किसी की तरफ देखने की इस्लाम, इस वजह से कि मिलके गैर है, सुभान अल्लाह, मिलके गैर में तसर्रुफ हराम है बगैर इजाजत के। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। वो जो छलांगे लगाने वो अलग दीन है, उसका मैं उसकी बात ही नहीं कर रहा हूँ, नहीं टाइम वेस्ट करना है उसको। बात जो है वो ये हो रही है कि ये 2 तारीखें आपको 2 सीरतें ऐसी नजर आएंगी, इसमें जुर्म को इतना एक्सप्लोर किया गया कि मुजरिम खुद आकर कदमों में बैठकर अपने जुर्म का इकरार करता था। ये आपको वाहिद दिखेंगे। अमीर वो कहता है मदन ने ख्वाब ख्याल देखा होगा, नहीं ऐसे कहा, नहीं ऐसे नहीं, मैंने खुद किया है जुर्म, मुझे याद है। अच्छा वैसे हाथ लग गया होगा, नहीं मैंने जुर्म किया है, आप मुझे पाक करें। ये वाहिद आपको गवर्नमेंट या पैगंबर की मिलेगी या नबी की मिलेगी या अली की मिलेगी कि मुजरिम खुद आकर कहता है कि मुझे पाक करें, मैंने जुर्म किया। ये मासूमीन क्या करते थे कि ताकि उनकी फितरत को बेदार करे,
फितरत अल्लाह हिल्लती फतर अन्नास अलैह। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, सुभान दीन अल्लाह। फितरत का है। बेशक, फितरत जब इंसान की बेदार होती है, फितरत जब बेदार हो जाए, सुभान अल्लाह। वो खुद जुर्म के इकरार के बगैर रह नहीं सकती। अल्लाह। खातून आती है, कहते हैं जिंदगी में कोई गुनाह नहीं हुआ, लेकिन ये गुनाह हुआ है मुझसे, आप मुझे पाक कर। फरमाते हैं नहीं ऐसा नहीं हुआ होगा, तुम्हें खामखा वहम हो गया है, इस वजह से तुम कहती हैं। कहा नहीं वहम नहीं हुआ, मैं सच कह रही हूँ, मैंने गुनाह किया है। फरमाया नहीं अभी चली जाओ, शायद तुम्हें जो है ना वो समझ। क्या है मासूमीन फरमाते हैं तुम्हें जरूरत नहीं है अपने गुनाह का इकरार करने की बंदों के सामने, उस सत्तारुल उयूब के पास चले जाओ, तुम्हारे सारे गुनाहों को वो माफ कर देगा। हमेशा भेज देते थे नहीं तुमने ऐसा नहीं किया होगा, ऐसा नहीं किया होगा, एक्सक्यूज बनाते थे। मौला इसरार दिल से वाकिफ हुआ करते, ऐसा नहीं है कि मौला को पता नहीं, मौला को सब कुछ पता है। हमारे जो जहनों के अंदर है ना अभी, ये मेरे मौला और आका को पता है। हर दम चराग गुल किए जाते हैं, तो चराग गुल करके वो और है जो समझते हैं कि इमाम को नजर नहीं आ रहा है। ये अहले करबला वालों से पूछे, आपको समझ आ जाएगी कि मौला सब कुछ देख रहे हैं। फरमा एक्सक्यूज बनाते, फरमाते नहीं तुमने ऐसा नहीं किया होगा। फिर कुछ महीने 2 महीने गुजरे, फिर आगे कहा कि अब तो आपको पता ही है कि मैंने जुर्म किया है। फरमाया ठीक है, आप इस तरह करो कि जब बच्चा हो जाए फिर आना मेरे पास, तूने कसूर किया है, तेरे बच्चे ने तो कोई कसूर नहीं किया। ये इमाम हक दीन हक। अब जब वो आ गई, अब तो मुझे पाक करें, ए रसूल खुदा के वसी मुझे पाक करें। और मैं नहीं, अभी इस बच्चे को दूध पीने की जरूरत है ना, तो तुम अभी चले गए, 2 साल के बाद आना मेरे पास। 2 साल मुकम्मल हो गए, या अली अब मुझे पाक करें। और मैं नहीं, ये बच्चा तन्हा कैसे रह सकता है, इसे 6-7 साल अभी माँ की चाहिए, माँ के लिए जरूरत है, तुम चली जाओ, हम चली जाओ। ये है दीन हमारा, ये है इस्लाम हमारा, ये हमारे रहबर हैं, ये हमारे मुक्तदा हैं। खुद उभारा है, उसके विजदान को बेदार किया, उसकी रूह को बेदार किया, उसकी फितरत को बेदार किया, जुर्म खुद एक्सप्लोर हुआ है। ये हमेशा तरीके कर रहा है। तो क्या है कि हमेशा दीन खालिस है हमारा, और खालिस अगर दीन को आपने देखना है, जिस तरह मौला अमीरुल मोमिनीन, ये दीन खालिस चलता इस तरह है कि हिदायत का सिलसिला आज भी जारी है। अमीरुल मोमिनीन के बाद उसी तरह जिस तरह हम है कि या अल्लाह तू देख, तू गवाह रहना, मैं जन्नत के शौक से, जहन्नम के खौफ से तेरी इबादत नहीं करता। और आज आपको पता है जिनका जिक्र है, ऐसा इबादत ऐसी कि जो इबादतों की जीनत, सजदे ऐसे हैं कि जो सजदों की जीनत ऐसी, हर नेमत के ऊपर सजदा। मेरे मौला इमाम सज्जाद अलैहिस्सलाम, उनकी मंजिल ये थी, हर नेमत के ऊपर सजदा होता था। और इबादत ऐसी, एक तो तारीख कहती है कि पाँव पे वरम है, पेशानी जख्मी हो चुकी है सजदों की वजह से, पेशानी सजदों से की वजह से जख्मी हो चुकी है। ज़ाफ और नातवानी का वो आलम। इमाम मोहम्मद बाकर बाबा को देखते हैं तो रोते हैं, तो बाबा ये आपके जिस्म इजाजत नहीं कहता है, तो सारा दिन आप खड़े रहते हैं, सारे इतने लंबे आप सजदे करते हैं, आपके जिस्म बहुत कमजोर है, नातवान है, आप इतने। फरमाया नहीं बेटा इस तरह करो, वो अपने जात की घर लेकर आओ, किताब जामे लेकर आओ, किताब जामे जो आप इमाम ज़मान अज्जलल्लाह ताला फरजहु शरीफ फरमाया वो हमारे जद की जो किताब है, किताब जामे, जिसमें हर चीज का जिक्र मौजूद है। आप आज यहाँ बैठे हैं ना, उसका भी जिक्र मौजूद है, फलां घर में मजलिस होगी उसका जिक्र मौजूद है, कौन कौन हमारे मवाली हैं जिसमें सब चीजों का जिक्र है, इल्म माकान है, इल्म मा यकून है,
یہ وہی کتاب جامع ہے کہ جس کے بارے میں امام رضا علیہ الصلوۃ والسلام جب بار بار کہا گیا کہ نہیں آج آپ نے نماز عید پڑھانی ہے، ہارون رشید بار بار کہا جا رہا ہے کہ آپ نے عید کی نماز پڑھانی ہے، میرے مولا فرماتے ہیں ہماری کتاب جامع میں تو لکھا ہے کہ میں نہیں پڑھا پاؤں گی۔ آپ نے دیکھا ہماری جو کتاب جامع ہے اس میں تو لکھا ہے کہ میں نہیں پڑھا پاؤں گا، آپ کیوں مجھ سے اصرار کرتے ہیں؟ یہ کتاب جامع وہ ہے جس میں فرمایا کہ اگر کسی کو یہ خراش آتی ہے اس کا بھی ذکر موجود ہے، اس کا بھی ذکر موجود ہے اس کتاب جامع میں، اور ہم اپنے شیعوں کو بچوں کی طرح جانتے ہیں۔ یہ کتاب جامع ہم اپنے بچوں کی طرح انہیں جانتے ہیں، بچوں کی طرح، یہ ہمارے بچے ہیں، بچوں کی طرح ہم اپنے شیعوں کو جانتے ہیں۔ کتاب جامع جب دیکھا بابا کی حالت پر میں لے کے آؤ کتاب، کون سی کتاب؟ کتاب جامع۔ جب کتاب جامع لے کر آئے تو میرے مولا نے فرمایا اب وہ چیپٹر نکالو اپنے جد امیر المومنین کی عبادت کا، اپنے جد امیر المومنین کی عبادت کا وہ چیپٹر نکالو۔ جب وہ چیپٹر نکالا گیا تو میرے مولا پڑھنے کے بعد زار و قطار ہوتے ہیں اور اس کے بعد کہتے ہیں کون ہے دنیا میں جو میرے جد علی ابن ابی طالب جیسی عبادت کر سکتے؟ وہ منزل ہر عبادت ایسی زین العابدین کہا جاتا ہے، زین العابدین عبادتوں کی زین، سجدے ایسے کہ سید الساجدین کہا جاتا ہے، اتنی عظیم، اور پھر زین العابدین بندوں کی طرف سے لقب نہیں ہے، یہ ٹائٹل نیم جو ہے یہ بندوں کی طرف سے نہیں ہے، مت کہا ہے کہ بندوں کی طرف سے ہے۔ کہتے ہیں تاریخ میں کہ امام نماز جب پڑھ رہے ہیں، نماز پڑھتے ہیں، اس کے بعد شیطان سانپ کی صورت میں آتا ہے، سانپ کی صورت میں آیا، اس نے حالت نماز میں، کیونکہ ہماری نماز اور ہے، معصوم کی نماز اور ہے، ہمیں چیونٹی کاٹے تو ہمیں فوراً خبر ہو جاتی ہے، ان کے پاؤں سے تیر نکالا جائے تو انہیں خبر نہیں ہوتی ہے، یہ فرق ہے۔ جب وہاں پہ شیطان آیا سانپ کی صورت میں اور انگوٹھے کو چبانا شروع کر دیا، کوئی توجہ نہیں، اس وجہ سے کہ حمتن فاقم وجہک للدین حنیفہ، پوری کی پوری توجہ توحید کی طرف ہے، پوری کی پوری توجہ اللہ کی طرف ہے۔ کوئی بھی کافی دیر تک جب وہ ڈستا رہا پاؤں پر، ایسے میں غیب سے آواز آئی انت زین العابدین، انت زین العابدین، آپ عبادتوں کی زینت ہیں۔ اچھا اب اگر آپ مجھ سے پوچھیں یہاں پہ، آپ کو کہوں کہ سانپ جو ہے، سانپ کی شکل میں کیوں آیا شیطان؟ شیطان تو مختلف شکلیں اختیار کر جاتا ہے، یہ غصہ جب آتا ہے نا انسان کو تو انسان کے خون میں شامل ہوتا ہے شیطان، اس وقت شیطان اس وقت خون میں کیا ہے جنریٹ، انسان جو ہے نا وہیں پہ جو خون میں فشار بناتا ہے، اور اس وقت جو میڈیکل سائنس والے ہیں خوب پتہ ہے ان چیزوں کا، جب غصہ انسان کو آتا ہے اس میں اتنی تیزابیت ہوتی ہے کہ اگر اس کو اس تیزابیت کو نکال کے اس کے اوپر جسم کے اوپر اگر ذرا سی چڑھے تو یہ جسم جل جائے گا، اس قدر اس میں غصے کی حالت میں انسان میں تیزابیت ہوتی ہے، تیزاب کی طرح وہ کام کرتا ہے کہ یہ جب ایک انسان غصے کی حالت میں ہوتا ہے، شیطان کے مختلف ہتھکنڈے ہیں، مختلف طریقہ کار اس کے پاس ہوا کرتے ہیں۔ سب سے پہلا جو اس کا مین جو ہتھکنڈا ہوا کرتا ہے وہ وسپرنگ کرتا ہے، جو کچھ پلے گراؤنڈ ہے نا، یا پلے نیٹ جس کو کہے، نیٹ جو شیطان کہے، ماشاءاللہ، نیٹ اس کا کیا ہے؟ اس کا نیٹ ہے کہ وسوسے ڈالو، ماشاءاللہ، وسوسوں کے ذریعے وہ کام کیا کرتا ہے۔ سب سے پہلا وسوسہ، اس میں شک، اس میں شکیات، اس میں پھر مختلف قسم کے ڈائلانے بنا کر اس کے بعد وہ افتراق، انتشار، لڑائی جھگڑا، یہ سارے اس کے بعد ہوتے ہیں۔ صحیح بات، کیا ہو گیا؟ شیطان آیا سانپ کی صورت میں، اچھا کوئی دوسری صورت میں کیوں نہیں آیا؟
शैतान तो कई सूरतें बना सकता है। वो यतशक्कलु बिअशकालिन मुख्तलिफा हत्तल कल्ब वल खिंजीर, कि वो कुत्ते और सूअर की शक्ल में भी आ सकता है। क्या वजह है? सांप की, इस वजह से कि सांप की एक तारीख चली आ रही थी, आदम से सांप की तारीख, और फिर गार में भी सांप की तारीख। इस वजह से ये भी बताने के लिए था कि जो वली खुदा होता है वो सांप से डरा नहीं करता। इस वजह से कि गार में डरने वाले और होते हैं, साजदहे को दो टुकड़े करने वाले और होते हैं। इस वजह से कि सांप की वो जो मुख्तलिफ सूरतें उसने बनाई, नहीं ऐसा नहीं हो सकता, ये वली खुदा है। और फिर आपको एक और चीज बताऊं कि ये ज़ैनुल आबिदीन का जो लक़ब है, ये पैगंबर इस्लाम की तरफ से, पैगंबर इस्लाम ने फरमाया कि क़यामत का जब दिन आएगा, ऐसे में सारे वली, सारे नबी, सारे रसूल, सारे अंबिया, सारे अल्लाह के ये पाक और औसिया सारे वहां पे मौजूद होंगे। ऐसे में आवाज दी जाएगी, ऐन ज़ैनुल आबिदीन, सुभान अल्लाह, ऐन ज़ैनुल आबिदीन। मेरे आका फरमाते हैं उस वक्त मेरा बेटा ज़ैनुल आबिदीन अली इब्न अल हुसैन अंबिया और औसिया की सफों को चीरता हुआ मैदान माशर जब आएगा, हर तरफ से आवाज आएगी, अंत ज़ैनुल इबाद, अंत ज़ैनुल सुभान अल्लाह, सुभान आबिदीन। अल्लाह। ये मंज़िल है। बराए खुशरू दिए हजरत ज़ैनुल आबिदीन अलैहिस्सलाम, बुलंद तर सलावत। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। इस वजह से ये बात बता दी गई, देखो हमेशा इबादत में खुजू रखना, मुनाजात रखना, दुआओं की तरफ जाना। एक दुआ, हर एक यहाँ परेशानी होती है, लेकिन ये नुस्खा मेरे आका का है और शब भी है, दिन भी है उनका, तो यही मौका है कि मैं भी सुना दूं आपको। फरमाते जब तुम पे कोई मुश्किल आ जाए, जब तुम पे कोई मुसीबत आ जाए, ये एडवाइस है मेरे आका की अपने बच्चों को, अपनी औलाद। वैसे तो सारे ये बच्चे ही हैं सारे, इस वजह से कि पैगंबर ने फरमाया अना व अली अबवा हाज़िहिल उम्मा, मैं और अली इस उम्मत के बाप। अपने बच्चों को नसीहत करते थे, जब तुम पे परेशानी आ जाए, मुसीबत आ जाए, आफत आ जाए, हाजत तुमने कबूल करानी, तो तुमने क्या करना है? 2 रकात, कम से कम 4 रकात भी पढ़ता भी, 2 रकात करके पढ़। इस तरह करो, मुसल्ला बिछाओ, 2 रकात नमाज पढ़ो, नमाज हाजत पढ़ने के बाद उसके बाद दुआ। ये मफाती में भी है, हमारी किताब जो ज़बूर आले मोहम्मद, उसके भी जो इमाम का जिंदगी के हालात हैं उसके आखिर में भी ये दुआ भी हमने नकल फरमाते हैं कि तुम इस तरह किया करो, 2 रकात नमाज हाजत पढ़ने के बाद उसके बाद कहो या मौज़े अकुल शकवा या सामे अकुल नजवा, ऐ हर फरियाद की जगह, ऐ सरगोशी को सुनने वाले, ऐ पैगंबर को मुस्तफा बनाने वाले, ऐ हजरत इब्राहिम को खलील खुदा बनाने वाले, अदऊ का मैं तुझसे सवाल करता हूँ, मैं तुझसे दुआ करता हूँ, उस आदमी की तरह के जो गरीक है, उस आदमी की तरह के जो गर्क हो रहा है, उस आदमी की तरह के जो फकीर है, परवरदिगार तू मेरी इस हाजत को कबूल फरमा। फरमाया तुम उठोगे तो हमारी हाजत कबूल। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। हर मंजिल पर हिदायत की कौम की, अल्लाह के हादी और अल्लाह के महदी, इन्हीं क्वालिटी से ऐसा शार हुआ, हर दम इस बात की तरफ मुतवज्जे किया है कि तुम्हें खुदा की तरफ रहना। जितने भी मसाइब आते रहें, मुश्किलात का खुद हाल बता दिया, लेकिन मुश्किलात जितनी आई, जितनी मुश्किलात आई, आप ये पता है आपको कि मौला की इमामत कब शुरू हुई? आपको खबर है कि मौला की इमामत किस हाल में शुरू हुई है? आपको पता है कि मौला की इमामत किस दिन शुरू हुई है? मौला की इमामत का जो आगाज है वो रोज़े आशूर हो रहा है।
میرے مولا کی امامت کا آغاز اس طرح سے ہے کہ کہتے ہیں کھڑے نہیں ہو سکتے کہا بھی اماں مجھے سہارا دیجیے بعد آئے ہیں میں چاہتا ہوں استقبال کروں ہائے مولا کے استقبال کے لیے اس دوران فرمایا بیٹا تم سب لوگ تم نے کیا کرنا ہے میں دستار امامت تمہارے سر پہ باندھ رہا ہوں یاد رکھنا کہ جب تم قید سے واپس جانا میرے شیعہ تیرے پاس آئیں گے آ کر پوچھیں گے بابا نے آخری وصیت کیا کی تھی میری طرف سے بتا دینا شیعتی مہما شربتم ما عزم فذکرونی او میرے شیعوں جب تم ٹھنڈا پانی پینا میری پیاس جب ٹھنڈا پانی پینا میری پیاس کو یاد کرنا جب ٹھنڈا پانی پینا میرے اصغر کو یاد کرنا میرا اصغر 6 مہینے کا 3 دن کا پیاسا چلا گیا جس پہ رحم نہیں کیا گیا میرے مولا کے سامنے یہ سارے منظر تھے میرے مولا کے سامنے یہ سارے منظر تھے جنہوں نے ہر منزل پر سجدہ کیا شام غریبہ کے جلے ہوئے خیموں کی راکھ پہ سجدہ کیا ہائے اس دوران بھی نماز شب کو نہیں بلایا اس دوران بھی خدا کی تعقیبات ہو رہی ہے میرے مولا کی اگر آپ دیکھنا چاہتے ہیں یہ منظر وہ ہیں کہ جب دیکھا گیا نا بابا کی اس عالم کو ہمیشہ کیا کرتے تھے جب پانی سامنے آتا تھا جب پانی سامنے آتا تھا ایک دفعہ پانی ہر چند 2 چند ہو جاتا تھا پھر پانی کو واپس کرتے تھے کہتے تھے میرے بابا تو 3 دن کا پیاسا مارا میرے بابا 3 دن کا پیاسا مارا گیا جب کھانا لاتے تھے تو کھانا پھر کیا کرتے تھے واپس کر دیتے تھے میرا بابا تو بھوکا مارا گیا اور عالم یہ ہے کہ رو رو کر ایک دفعہ میرا حال صحابی ہے مولا کا خادم ہے اور آ کر کہتے ہیں مولا کو جب دیکھا نا اتنا روئے مولا کو کہتے ہیں مولا اب کتنا روئیں گے کہا بھائی تو نے میرے ساتھ انصاف نہیں کیا میرے ساتھ انصاف نہیں کیا یعقوب کا ایک یوسف تھا یعقوب کا ایک یوسف جو زندہ تھا یعقوب 80 سال تک روئے بھائی تو نے انصاف نہیں کیا ایک دن میں میرے 18 یوسف مارے ایک دن میں میرے 18 یوسف مارے گئے کہا کہ مولا شہادت آپ کی میراث ہے شہادت آپ کی میراث ہے آپ ہمیشہ ہمیں یہی بتاتے رہتے ہیں شہادت ہماری میراث ہے فرمایا ہاں منال تو نے صحیح کہا ہے شہادت ہماری میراث ہے لیکن یہ بتاؤ کہ ماں بہنوں کا بے پردہ شرابی کے دربار میں جانا ماں بہنوں کا شرابی کے دربار میں جانا تم ایک دفعہ منال کہتا مولا یہ بتائیے کہ آپ کو سب سے زیادہ تکلیف کہاں ہوئی سب سے زیادہ آپ کو تکلیف کہاں ہوئی یہ میرے مولا نے یہ نہیں کہا کہ جب علی اکبر مارے گئے میرے مولا یہ نہیں کہا کہ جب میرے چچا عباس مارے گئے میرے مولا نے یہ نہیں کہا کہ جب میرے بابا کو ذبح کیا گیا میرے مولا نے شام غریبہ کا تذکرہ نہیں کیا میرے مولا نے ایک جملہ کہا سب سے زیادہ تو مجھے تکلیف ہوئی الشام سب سے زیادہ مجھے تکلیف شام میں ہوئی شرابی کا دربار ہے کجا زینب کجا شرابی کا دربار مجھے سب سے زیادہ تکلیف ہوئی ہائے کس عالم میں یہی سالم کے ساتھ کہتا ہے نا یہ شرابی کا دربار یہ شام کا جو زندان ہے یہ شام کا جو بازار ہے سالم نے ساتھ صحابی کہتے میں نے دیکھا بہت سے سر ہیں جو نیزوں پہ سوار ہے ایک سر ہے جو خولی کے گھوڑے کی گردن میں خولی کے گھوڑے کی گردن میں آیا خولی کے پاس یہ بتا یہ کس کا سر ہے کہا مجھے گرکنے کی اجازت نہیں پیچھے پیچھے قیدی آ رہا ہوگا جس کے گلے میں کاٹے آئے توق ہوگا خاردار جس کے پاؤں میں میڑیاں ہوگی جس کے ہاتھوں میں ہتھکڑیاں ہوگی جب مولا پاس سے گزرے ایسے میں سالم نے سعد نے پوچھا بس اتنا بتا دیجئے سارے سر تو نیزوں پہ ہیں ایک
कमर की तरह है, जो चांद की तरह चमक दमक रहा है, वो किसका सर है? फरमाया वो मेरे चचा अब्बास। कई मर्तबा नेज़े पे रखा गया, लेकिन वहाँ मेरे चचा ने वादा किया था, ऐ ज़ैनब, ऐ उम्मे कुलसूम, मैं आपके पर्दों की हिफाजत करूंगा। आए ज़ैनब के सर पे चादर नहीं, उम्मे कुलसूम सर पर है। خدا بحق محمد و آل محمد فاطمہ حسین حسین، یا حسین، یا حسین، یا حسین، یا حسین۔